آپ سب کو معلوم ہے کہ ہم لوگ یہاں عید منانے کے لیے آئے ہیں. دو سال سے ہم لوگ عید کی نماز نہیں پڑھے ہیں. بہت افسوس ہوا سب کو, اس لیے کہ انشاءاللہ ماشاءاللہ ہم لوگ جو ہیں اس بار پورے 300 دن مسجد بھر کے نماز پڑھے ہیں, اور انشاءاللہ اس بار ابھی بھی ماشاءاللہ عید کی نماز پڑھے سب مل کر کے. بہت خوشی کی بات ہے. تو حضرت محترم, اس لیے کہ ایسے ایسے لوگ ہیں کہ کبھی کبھی کسی کو نیت معلوم نہیں ہوتے ہیں. جس کو معلوم نہیں ہے امام صاحب آ کر کے بتا دیتے ہیں ایسے کیجیے ایسے کیجیے, مگر ان لوگ کو سمجھ میں نہیں آ رہے ہیں. جیسے اگر بغل والے کوئی کچھ کر دیتے ہیں, اگر وہ جس طرح وہ ہاتھ باندھتے ہیں اسی کو دیکھ کر وہ بھی ہاتھ باندھ لیتے ہیں. وہ دیکھتے ہیں بغل والے کیا کرتے ہیں اسی طرح بھی ہاتھ باندھ لیتے ہیں. تو ایسا نہ کیجیے تاکہ آپ کی دو رکعت نماز کو اللہ. سب سے پہلے آپ کو کیا کرنا ہے, نیت کر کے ہاتھ باندھ لینا ہے, اس کے بعد سنا پڑھیں گے, پھر اس کا کیا کریں گے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ باندھ لینا ہے. امام جو ہے آپ کے سورہ فاتحہ پڑھیں گے الحمد شریف, پھر اس کے بعد پھر سورت ملائیں گے, پھر رکوع میں جائیں گے, پھر اس کے بعد سجدہ کریں گے, پھر کھڑے ہو جائیں گے, پھر اس کے بعد امام جو ہے سورت کریں گے, پھر کوئی سورت ملائیں گے, پھر اس کے بعد کیا کرنا ہے رکوع نہیں جانا بلکہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کہہ کے چلے جانا ہے. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله سبحان من فتح لنا لهم ابواب الرحمه ورضوان ووعدهم دخول باب من الابواب الجنان كما اخبر النبي اخر الزمان ان في جنات باب يقال له الريان لا يدخله الا صائمون بشهر رمضان الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر لله الحمد سبحان من انزل القران على نبينا باسراف ليله من الليل شهر رمضان واجعل قيامك خيرا من القيام يا الف الف شاهدا بالعدل والاحسان وانصر فيه الملائكه لتبليغ الاسلام ولا كفاته عن الحق والايقان غفر الله جميع الكبائر والنسيان الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر لله الحمد ثم الصلاه والسلام على خير من بلغ الهدى نور الهدى صاحب قبا قوسين او ادنى رسول صقلين نبي الحرمين امام القبلتين سبع في الدارين خاتم النبيين رسول محمد رسول رب العالمين صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى اله وصحبه خلفاء راشدين خصوصا على امام سيد الاهل العرفان خليفه رسول الله في كل مكان امير المؤمنين ابي بكر الصديق صدق السبيق رضي الله تعالى عنه وعلى امام القاتل كفرات اهل الاحتجان امير المؤمنين عمر الفاروق الموعد بالانسان رضي الله تعالى عنه وعلى امام الحبيب الله المنان رضي الله وناصر الامام الجامع القران امير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى اصجاع السجاعين وعمر المساكين وجعال امير المؤمنين علي بن المرتجع المستعان وكرم الله تعالى وجعله الامام فاضل عين الكرمين
ابي محمد الحسن وابي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى امه الشريفين سيده النساء فاطمه الزهراء رضي الله تعالى عنها وعلى امه الشريفين المنقطع منكرمين بين الناس حمد دول عباس رضي الله تعالى عنهما وعلى جميع المحاضرين والانصار والتابعين والاخيار وابرار الى يوم القيامه رضي الله تعالى عنهم الى معنى ان يوم القيامة ان هذا يوم العظيم الشريف جعل الله تعالى عند المؤمنين ورجعات للتابعين الاحسن على اليتامى والفقراء والمساكين كما روي عن النبي صلى الله عليه وسلم اتبعوه صدقات عن كل صغير وكبير ونسبة عن صائم قرآن او مصاب من اليتامى سعيه وعلم عن صدقات وصلى الله تعالى على خير خلق نور محمد وعلى اله واصحابه.